السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، میں آپ کی خدمت میں تراویح کی دعا لے کر حاضر ہوا ہوں، جسے تسبیح تراویح بھی کہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان ذي الملك والملكوت والملكوت، سبحان ذي العزة سبحان ذي العزة والعظمة والعظمة والهيبة والهيبة والقدرة والقدرة والكبرياء والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي، سبحان الملك الحي الذي لا ينام، الذي لا ينام ولا يموت، ولا يموت. سبوح قدوس، سبوح قدوس، ربنا ورب الملائكة، ربنا ورب الملائكة والروح، والروح. اللهم أجرنا، اللهم أجرنا من النار، من النار. يا مجير، يا مجير، يا مجير، يا مجير. معزز سامعين الكرام، اب اس دعا کے ترجمہ کو ہم سماعت فرما لیں. پاک ہے وہ ذات، پاک ہے وہ زمین کی بادشاہی اور آسمانوں کی بادشاہی والا، پاک ہے وہ عزت اور بزرگی اور ہیبت اور قدرت والا اور بڑائی اور دبدبے والا، پاک ہے بادشاہ حقیقی زندہ جو سوتا نہیں اور نہ مرے گا، بہت ہی پاک اور بہت ہی مقدس ہمارا پروردگار اور فرشتوں اور روح کا پروردگار. الہی ہم کو دوزخ سے پناہ دے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے. معزز سامعین اکرام، تو یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی کاوش جسے آپ تک پہنچایا ہے. لہٰذا آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ اسے اس تک پہنچائے، ان لوگوں تک پہنچائے جو تراویح کی نماز پڑھنے جاتے ہیں اور جنہیں دعا یاد نہیں ہے. شاید کہ وہ اس دعا کو سن کر کے، دیکھ کر کے وہ یاد کر لیں.